السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو آج ایک دعا بتا رہی ہوں، یہ اچانک حادثے سے پناہ کی دعا ہے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. اللہ کے نام سے کہ جس کے نام سے زمین یا آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں دے سکتی، اور وہ خوب سنتا ہے اور خوب جانتا ہے. بے شک یہ دعا آپ اس کے اوقات ہوتے ہیں، اگر آپ فجر کی نماز کے بعد پڑھیں گے تو مغرب تک آپ کی حفاظت کرے گی، اور اگر مغرب کے ٹائم پہ پڑھی جائے تو فجر تک اللہ کے فرشتے آپ کی حفاظت کریں گے. تو بہت اچھی دعا ہے، اور یہ یاد کر لیجئے. آج ہم یہ عربی بنانے لگے ہیں. یہ بالکل سمپل اور بہت آسان سی ہے. اس کو چھیل کے نمک لگا کے ہم نے رکھا تھا تاکہ اس کا جو ایسے پانی ہوتا ہے وہ نکل جائے. پھر اس کو ہم نے چھان لیا ہے اچھے سے، اور یہ دو ٹماٹر کی ہم نے ایسے پیسٹ بنا لی، اور ایک بڑا پیاز جس کو ہم نے چاپ کر لیا، لہسن ادرک کو اس طرح کوٹ لیا، یہ گرم مسالہ، اجوائن اور زیرہ، یہ ہم تڑکے میں لگائیں گے، اور یہ زیرہ بھنا اور کٹا ہوا، نمک، دھنیا اور ہلدی پاؤڈر، اور یہ ڈیڑھ چمچ کٹی ہوئی لال مرچ. تھوڑے سے آئل ہمارا اچھا سا گرم ہو گیا ہے. اب اس میں شامل کریں گے ہم عربی کو. اسے تھوڑا سا فرائی کر کے ہم نکال لیں گے. اس طرح سے ہمیں اتنا فرائی کرنا ہے تاکہ اس کا جو لیس والا پانی ہے وہ سوکھ جائے، بالکل خشک ہو جائے. اب ہم اسے نکال لیں گے. یہ اجوائن ہم نے اس میں شامل کی، اور اب اس میں پیاز. اجوائن کو ہم نے جلانا نہیں ہے، اس کا فلیور بہت اچھا آتا ہے. پیاز کو ہم نے سرخ نہیں کرنا، گولڈن نہیں کرنا، بس تھوڑا سا اس کو پکانا ہے. اور یہ زیرہ، یہ بھی شامل کر دیا ساتھ ہی. ہماری ہلکی سی براؤن ہو گئی ہے. اب اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ، جو کٹا ہوا لہسن ادرک ہے، وہ شامل کیا. لہسن ادرک کی خوشبو آنے لگی ہے، ہلدی پاؤڈر. اسی لال مرچ، یہ کلر کی وجہ سے شامل کی ہے تاکہ اب اس میں شامل کریں گے عربی کو. نمک ابھی تک ہم نے اس میں نہیں شامل کیا، کیونکہ پہلے ہم نے عربی کو نمک لگا کے رکھا ہوا تھا. تو اب دیکھتے ہیں کہ نمک کی کتنی کمی آتی ہے. یہ ہری مرچ اس میں ہم نے شامل کی. عربی ہماری تیار ہے. بہت ہی جلدی بننے والی سبزی ہے یہ. اب اسے کرتے ہیں ڈش آؤٹ، دکھاتے ہیں آپ کو. عربی کا سالن ہمارا تیار ہے، اور بہت ہی جلدی بننے والا اور بہت اچھا. گرمیوں کی سبزی ہے یہ، ضرور بنا کر دیکھیے گا. اچھی لگے تو فیڈ بیک دینا نہ بھولیے، اور اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. اپنے گھروں میں اپنی حفاظت کیجیے. ملتے ہیں دوسری ریسیپی میں، تب تک کے لیے اجازت. اللہ نگہبان.